بسم اللہ الرحمن الرحیم، اللہم صلی علی محمد وآل محمد. اسٹرالوجر علی زنجانی پرسنل پہ ویلکم. آج دو امپورٹنٹ اناؤنسمنٹس آپ لوگ کے ساتھ شیئر کروں گا. سب سے پہلی اناؤنسمنٹ یہ ہے کہ 1 فروری 2020 سے اسٹرالوجی کی کلاسز کا آغاز ہونے جا رہا ہے. آپ علم نجوم سیکھنا چاہتے ہیں تو 28 جنوری سے پہلے آپ اس میں شمولیت اختیار کر سکتے ہیں. 28 جنوری کے بعد ہم کوئی بھی ایڈمیشن نہیں لیں گے. اسکرین پہ اس وقت نمبر موجود ہے، اس نمبر پہ آپ نے کال کرنی ہے. تھوڑی سی انفارمیشن میں یہ دے دوں کہ 6 ماہ کا یہ کورس ہے، ہفتے میں ایک دن کلاس ہوا کرے گی، ایوری سیٹرڈے شام 5 بجے سے لے کر 7 بجے تک. دوسری امپورٹنٹ اناؤنسمنٹ یہ ہے کہ 1 مارچ 2020 کو میں موجود ہوں گا سیالکوٹ میں. سیالکوٹ میں رہنے والے اگر میرے ساتھ پرسنل اپوائنٹمنٹ چاہتے ہیں تو اسکرین پہ دیے گئے نمبر پہ کال کر کے انفارمیشن لے سکتے ہیں. اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا. مجھے اجازت دیجیے. اللہ حافظ.